السلام علیکم دوستو، آج میرے پیارے بھائیوں نے سندھ کے چوروں کے خلاف مٹھائی بانٹنے کا اعلان کیا ہے۔ جھنڈا لا رہے ہو؟ جھنڈا مت پی ٹی آئی جنوان خان کی طرف سے خوشی کے طور پر مٹھائی بانٹی جا رہی ہے۔ واہ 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 واہ، کھاؤ مکے وسارے چڈیو، مکے نہ کھارے گھوڑا رے ہاں۔